قلم تھر تھر آنے لگا لکھتے لکھتے قلم داستان سکینہ ہے پرنجوں تھر تھر آنے لگا. آپ بھی دھیرے دھیرے اپنے لبوں کو جنبش دیتے رہے, دھیرے دھیرے جواب دیتے رہے. ماشاء اللہ. چار سال یتیم کو باد پدر کھینچ کے عشق آل گئے در بدر. ہائے وہ نلی باچی متول سفر شام کو فقی پرخار اور گزر شام کو فقی پرخار اور گزر ہو گائے زخمی کا تو سے دونوں قدم داستان سکینہ ہے پرل جو تر تر رنجو غم ڈھائے گئے کیسے کیسے سیتوں داستان سکینہ ہے پرل جو غم تھر تھر ماشاء اللہ کان زخمی ہوئے گوشوار چھنے چلتے چلتے رکی تو تماچے لگے کس شکوا کرے درد کس کہے اپنا بامانا امون بھائی لگے اپنا بابا نام مونا بھائی رکھے ایک بھائی بھی گئے تو اسیر سیتوں داستان سکینہ ہے پرل جو کرتا ماشاء اللہ تھر تھر آنے لگا رہ گیا شان کٹوں کے رل میں چچا اور اکبر سب مثل بھائی چھوٹا باقی سر پر نہ بابا کا سایہ جگہ ساتھ خیموں کے اسور کا جھوٹا جلا ساتھ خیموں کے اسور کا جھولا جلا کس تہے آنکھوں کے آنسوں کا داستان سکینہ ہے پرل جو تر تر تھر تھر آنے لگا جزاک اللہ. آخر منہ میں آدھا لگاتے رہے مال و اسباب سارے جلاتے رہے ننھے بچوں کو دعا لگاتے رہے شمری کے کوڑے ساجا دکھاتے رہے شمری کے کوڑے ساجا دکھاتے رہے دیکھا ہر ظلم بچی نے با چشمے نو داستان سکینہ ہے پرل جو کرتا تھر تھر آنے لگا. آخری بند
قید خان میں آنسو بہاتی رہی اپنی بیتی مصیبت سناتی رہی بامودر بہن کہہ کے ہلاتی رہی اپنے بابا کو رو رو بلاتی رہی اپنے بابا کو رو رو بلاتی رہی آگاہے خواب میں سروار زیہاں شو داستان سکینہ ہے پرل جوواں مختہ پیش کر رہا ہوں بہت خوبصورت دیر ہے ماشاء اللہ قید سے بچنا شاد چھٹ نہ سکی خواب میں باپ کو دیکھ کر مر گئی کیسے دفنائے ساجد غیب بسی پاؤں میں بیڑیاں ہاتھوں میں ہتھ کڑی پاؤں میں بیڑیاں ہاتھوں میں ہتھ کڑی اپنی وابت پہ رو تے گنے غرو داستان سکینہ ہے پرل جوواں